بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل. پی ایس ایل 2020 کی تیاریاں بڑے عروج اور زور و شور پر ہیں. اس کا بھی پانچواں سیکشن شروع ہونے والا ہے. پی ایس ایل 2020 کا شیڈول بھی جاری ہو چکا ہے جو 14 فروری سے شروع ہوگا اور 17 مارچ 2020 تک کراچی میں اس کا فائنل کھیلا جائے گا. اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد یونائٹیڈ کا کپتان پی ایس ایل 2020 میں کون ہوگا. اسلام آباد کرکٹ ٹیم کی ذمہ داری کس کو سونپی جائے گی. اسلام آباد کرکٹ ٹیم کا کپتان کس کو بنایا جائے گا پی ایس ایل 2020 میں. جاننے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی اپیل ہے کہ ویڈیو کو لاسٹ تک لازمی دیکھیں. اگر آپ پہلی مرتبہ چینل پر آئے ہیں تو اسے سبسکرائب بھی لازمی کیجیے. ساتھ والے بیل کے بٹن کو بھی لازمی پریس کیجیے کرکٹ کی لیٹسٹ نیوز حاصل کرنے کے لیے. پی ایس ایل 2020 میں اسلام آباد یونائٹیڈ کا کپتان محمد سمیع کو بنایا جائے گا. محمد سمیع اسلام آباد کرکٹ ٹیم کا کپتان ہوگا. اسلام آباد کرکٹ ٹیم کی تمام تر ذمہ داریاں محمد سمیع کے اوپر آئیں. 2020 میں محمد سمیع کو کپتانی کا تجربہ تو نہیں ہے لیکن وہ بہتر کپتانی کر سکیں گے. کیا محمد سمیع پی ایس ایل 2020 میں اسلام آباد کو فائنل تک لے جائے گا؟ کیا محمد سمیع اسلام آباد کرکٹ ٹیم کی ذمہ داری پوری کر سکے گا؟ کیا محمد سمیع کپتانی کے طور پر بہتر کارکردگی دکھائے گا؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹس میں لازمی کرنا ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو. پی ایس ایل 2020 میں اسلام آباد یونائٹیڈ کا کپتان کون ہوگا؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.